बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता चंद घंटों में अमेरिका ने ईरान के अंदर नए फ़िज़ाई हमलों का दावा किया, जबकि ईरान का कहना है कि उसने खित्ते में अमेरिकी मफादात को दोबारा निशाना बनाया। दोनों जानिब से कामयाबी के दावे किए जा रहे हैं, लेकिन असल हकीकत क्या है ये जानें। इधर बलूचिस्तान में ऑपरेशन शैबान के हवाले से सरकारी सतह पर अहम पेशरफ्त सामने आई। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान अमेरिका ने जनूबी ईरान में मुतअद्दिद अहदाफ पर नई कार्रवाइयों का दावा किया। इत्तलात के मुताबिक तवज्जो ख़ास तौर पर बंदर अब्बास और इसके इर्द गिर्द अस्करी तनसीबात और लॉजिस्टिक मकामात पर रही, क्योंकि ये आबनाए हुर्मुज़ के करीब ईरान का अहम फ़ौजी और बहरी मरकज़ समझा जाता है। अमरीकी हुक्काम का मौक़िफ़ है कि ये कार्रवाइयाँ खित्ते में अमरीकी अफ़वाज और इत्तहादियों पर हमले के जवाब के तौर पर की जा रही हैं और इनका मकसद ईरान की फ़ौजी सलाहियतों को महदूद करना है। दूसरी जानिब ईरानी हुक्काम ने दावा किया है कि अमरीकी हमले उनके अज़्म को कमज़ोर नहीं कर सकते और अगर कार्रवाइयाँ जारी रहीं तो खित्ते में मौजूद अमरीकी मफादात मज़ीद ख़तरे में पड़ जाएंगे। ईरानी सरकारी बयानात में यह भी कहा गया है कि मुज़ाहमत जारी रहेगी, तहम जंगी हालात में सामने आने वाले नुकसानात और कामयाबियों के आदाद व शुमार आज़ाद ज़राए से तस्दीक शुदा नहीं है। अमरीकी हुक्काम का दावा है कि हालिया कार्रवाइयों में मुतअद्दिद फ़ौजी अहदाफ, मिसाइल इंफ्रास्ट्रक्चर और लॉजिस्टिक तनसीबात को निशाना बनाया गया। ईरान का कहना है कि उसने खित्ते में अमरीकी फ़ौजी तनसीबात और इत्तहादी मफादात को मुख्तलिफ ज़राए से निशाना बनाया और अमरीका अपने नुकसानात छुपा रहा है। नाज़रीन, सवाल सिर्फ चंद हमलों का नहीं है, असल मसला आबनाए हुर्मुज़ का है। दुनिया की समुद्री तिजारत का एक बड़ा हिस्सा इसी रास्ते से गुजरता है और अगर इस रास्ते में कशीदगी मज़ीद बढ़ती रही तो मशरक़ वुस्ता नहीं बल्कि पूरे यूरोप, एशिया और पाकिस्तान समेत इस पूरे खित्ते के ममालिक पर इसके माशी असरात पड़ेंगे। और एक बात बड़ी अहम और नोट करने वाली है व्यूअर्स, वो ये है कि इस सारे मामले में जब अमेरिका ईरान पर और ईरान अमरीकी मफादात पर खलीजी रियासतों में हमला कर रहा है, तो एक मुल्क है जिस पे एक मिसाइल या ड्रोन भी नहीं गिर रहा, और वो है इज़राइल, जो इस वक्त सुकून से सिर्फ तमाशा देख रहा है और गज़ा में फ़लस्तीनियों के खून से अपने हाथ रंग रहा है। ये एक ऐसा पहलू है जिस पे मेरा ख्याल है अमेरिका, ईरान, खलीजी ममालिक समेत पूरी दुनिया को गौर करना चाहिए। नाज़रीन, सिर्फ मिसाइल और ड्रोन नहीं चल रहे, बल्कि बयानात की जंग भी पूरी शिद्दत से जारी है और यही सबसे पेनफुल लम्हा है। जैसे ही मामला ठीक होने लगते हैं, दोनों तरफ से बड़े सख्त बयान दिए जाते हैं और दोबारा जंग का माहौल बन जाता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ताज़ा तरीन बयान में कहा कि अमेरिका का मकसद ईरान की उन फ़ौजी सलाहियतों को निशाना बनाना है जो अमेरिकी अफ़वाज और इत्तहादियों के लिए ख़तरा बन रही हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि अगर ईरान हमले बंद करे और कशीदगी कम करने के लिए तैयार हो तो अमेरिका सिफारती रास्ता इख्तियार करने पर आमादा है, लेकिन अमेरिकी अफवाज पर हमले की सूरत में सख्त जवाब दिया जाएगा। दूसरी तरफ ईरान के सदर और आला अस्करी क़यादत ने कहा है कि अमेरिकी हमले ईरान के अज़्म को कमज़ोर नहीं कर सकते। ईरानी फ़ौज के मुताबिक अगर अमरीकी कार्रवाइयाँ जारी रहीं तो खित्ते में मौजूद अमरीकी फ़ौजी अड्डे, बहरी मफादात और इत्तहादी तनसीबात मज़ीद ख़तरे में पड़ जाएंगी। ईरान के हुक्काम ने आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से भी बड़ा सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया है और उन्होंने ख़बरदार किया है कि अगर जारियत जारी रही तो तवानाई की आलमी सप्लाई चेन मुतासिर होगी। अमेरिका का कहना है कि हालिया जंगों में मिसाइल और ड्रोन ज़खायर को निशाना बनाया गया, कमांड एंड कंट्रोल मराकज़ को नुकसान पहुंचाया गया और ईरान की हमला आवर सलाहियत को महदूद करने की कोशिश की गई। दूसरी जानिब ईरान ने दावा किया कि उसने खलीजी खित्ते में अमरीकी और इत्तहादी मफादात को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया। बाज़ अमरीकी दिफाई निज़ाम मतलूबा कारकर्दगी नहीं दिखा सके, अमरीका अपने नुकसानात को कम ज़ाहिर कर रहा है। ईरान ने दावा किया है कि उसने उर्दन के अंदर अमरीका के हैंगर्स, ट्रांसपोर्ट तैयारे
اور اسلحہ کے ڈپو کو بھی نقصان پہنچایا اور بڑی تعداد میں فوجی ہلاک ہوئے۔ جیسے میں نے کہا کہ یہ سب دعوے ہیں، آزادانہ ذرائع سے ان کی تصدیق ممکن نہیں ہے۔ یہ تنازع صرف امریکہ اور ایران تک محدود نہیں ہے۔ اگر آبنائے ہرمز میں کشیدگی مزید بڑھتی ہے تو عالمی تیل کی سپلائی مزید متاثر ہوگی۔ برنٹ خام آئل کی قیمتیں پہلے ہی $90 فی بیرل سے اوپر جا چکی ہیں۔ پاکستان سمیت تیل درآمد کرنے والے ممالک پر مہنگائی کا مزید دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ عالمی شپنگ، انشورنس اور سپلائی چین کے اخراجات میں بھی مزید اضافہ ہو سکتا ہے، جو کسی کے لیے بھی اچھی خبر نہیں ہے۔ پاکستان کے لیے اس کا کیا مطلب ہے؟ پاکستان کے لیے سب سے بڑا چیلنج متوازن خارجہ پالیسی برقرار رکھنا ہے، توانائی کی فراہمی کو یقینی بنانا اور خطے میں استحکام کی حمایت کرنا ہے۔ اگر کشیدگی طویل ہوتی ہے تو ایندھن، درآمدات اور برآمدات سب متاثر ہو سکتے ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں بلوچستان کی طرف، جہاں جاری آپریشن شعبان ملکی سلامتی کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت سمجھا جا رہا ہے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق آپریشن شعبان جولائی کے آغاز میں بلوچستان میں منگی ڈیم پولیس اسٹیشن پر دہشت گردوں کے حملے کے بعد شروع کیا گیا۔ اس مشترکہ آپریشن میں پاکستان آرمی، فرنٹیئر کور بلوچستان اور بلوچستان پولیس مشترکہ طور پر حصہ لے رہی ہیں۔ کارروائیوں میں انٹیلیجنس پر مبنی آپریشنز، فضائی نگرانی اور زمینی کارروائیاں شامل ہیں، اور تازہ ترین سرکاری اطلاعات کے مطابق مختلف اضلاع میں سرچ اور کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ زمینی اور فضائی کارروائیوں کے ذریعے عسکریت پسندوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق آپریشن اور متعلقہ انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیوں میں بڑی تعداد میں دہشت گرد مارے گئے۔ ناظرین، یہ صرف ایک فوجی کارروائی نہیں بلکہ بلوچستان میں ریاستی رٹ قائم کرنے، حساس تنصیبات کے تحفظ اور دہشت گردوں کے نیٹ ورکس، لاجسٹکس اور کمانڈ اینڈ کنٹرول صلاحیت کو کمزور کرنے کی کوشش بھی ہے۔ سیکیورٹی ماہرین کے مطابق اس آپریشن کا مقصد فوری خطرات کا خاتمہ ہی نہیں بلکہ مستقبل میں ایسے حملوں کی صلاحیت کو محدود کرنا بھی شامل ہے۔ ویورز، ان ساری جنگ کی تکلیف دہ خبروں کے بعد ایک اچھی خبر جس سے ہم سب تھوڑی سی خوشی کے لمحات سمیٹ سکتے ہیں، وہ ہے دنیا بھر میں فٹ بال شائقین کی نظریں ایک ہی مقابلے پہ تھیں۔ اسپین نے عالمی فٹ بال کے بڑے فائنل میں شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے فائنل میں ورلڈ کپ کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ میچ کے بعد میڈرڈ، بارسلونا، سیول، ویلنسیا اور دیگر شہروں میں ہزاروں شائقین سڑکوں پر نکل آئے۔ قومی پرچم، آتش بازی، موسیقی اور جشن کا ایسا سما تھا کہ پورا ملک خوشیوں میں ڈوبا نظر آیا۔ دوسری جانب لیونل میسی دنیا کے عظیم ترین فٹ بالرز میں شمار ہوتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ان کی تصاویر اور ویڈیوز کو جذباتی انداز میں شیئر کیا جا رہا ہے، لیکن یہ کہنا کہ وہ اداس تھے یا کسی خاص وجہ سے غمزدہ تھے ان تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اگر یہ واقعی ان کا آخری ورلڈ کپ ثابت ہوا تو یقیناً یہ ان کے لیے شاندار کیریئر کا ایک اہم باب ہوگا، لیکن ان کے جذبات کے بارے میں قیاس آرائی کے بجائے صرف وہی بات کرتے ہیں جو درست ہے، جو انہوں نے خود یا ان کی ٹیم نے باضابطہ طور پر بیان کی۔ ہی از اے گریٹ فٹ بالر۔ اور ویئرز، اب آتے ہیں سب سے اہم سوال پر، کیا امریکہ اور ایران کے درمیان جاری کشیدگی ایک مکمل علاقائی جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے؟ مختصر جواب یہ: خطرہ موجود ہے، لیکن ابھی بھی سفارتکاری کا راستہ اور دروازہ مکمل بند نہیں ہوا۔ آج کی جنگ صرف ٹینکوں، ڈرونز اور میزائلز کی جنگ نہیں، بلکہ آج کی جنگ میں شامل ہیں اطلاعات، سوشل میڈیا، سائبر حملے، معاشی پابندیاں، تیل اور توانائی کی سیاست اور عالمی سفارتکاری۔ اس لیے ہر خبر اور ہر دعوے کو تنقیدی نظر سے دیکھنا پہلے سے کہیں زیادہ ضروری ہے۔ پاکستان کے لیے اس صورتحال میں 3 اہم ترجیحات ہیں۔ پہلی، داخلی امن اور دہشت گردوں کے خلاف مؤثر کارروائی۔ دوسری، متوازن خارجہ پالیسی تاکہ پاکستان مختلف عالمی طاقتوں کے درمیان سفارتی توازن برقرار رکھ سکے۔ اور تیسری،
معاشی استحکام جو سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اگر مشرق وسطیٰ میں کشیدگی بڑھتی ہے تو تیل، شپنگ اور عالمی سپلائی چین متاثر ہو سکتے ہیں، جس کے اثرات پاکستان کی معیشت پر بھی پڑیں گے۔ اور آخر میں فٹ بال کے میدان سے ایک خوبصورت سبق ملتا ہے۔ اسپین نے اضافی وقت میں 1-0 سے شکست دے کر عالمی ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ پورے اسپین میں جشن منایا گیا، لیکن لیونل میسی کے لیے ایک ممکنہ طور پر عالمی کپ کا آخری میچ ثابت ہو سکتا ہے۔ میچ کے بعد میسی اور لامین یامال کی گرم جوشی سے ملاقات کو دنیا بھر میں ایک نسل سے دوسری نسل تک قیادت کی علامت کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ عظمت صرف جیتنے والوں کی نہیں ہوتی، بلکہ ان لوگوں کی بھی ہوتی ہے جو اپنے کردار، محنت اور کھیل کے ذریعے تاریخ رقم کرتے ہیں۔ ویورز، ہماری کوشش رہے گی کہ ہم آپ تک ہر خبر سنسنی کے بجائے حقائق، معتبر ذرائع اور متوازن تجزیے کے ساتھ پہنچائیں۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ سے ریکویسٹ یہ ہے اس ویلاگ کو ختم کرنے سے پہلے اس چینل فوکس وتھ تصدق گیلانی کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ آپ کے پاس حقائق ٹائملی پہنچتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔